बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, तहरीक दम एतमाद के ऊपर जो ताज़ा तरीन अपडेट है वो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। और आज हम बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ ने बैकडोर राब्तों के ज़रिए अपोजिशन को एक बहुत बड़ा झटका दे दिया है। कल इनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक झटका लगा और आज तहरीक इंसाफ के उन वफाकी वज़रा, उन वज़रा और पार्टी रहनुमाओं ने अपोजिशन की जानिब से जो एक पहला प्लान तैयार किया गया था उसको तोड़ लिया है। और अब अपोजिशन जो है वो प्लान बी के ऊपर जा रही है। पहले अपोजिशन का प्लान ये था कि वो पीटीआई के अरकान असम्बली को तोड़कर अक्सरियत साबित कर देगी और यूँ इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उनसे गलती ये हुई, ब्लंडर ये हुआ कि उन्होंने अपने अरकान जो हैं पीटीआई के जो तोड़े हुए थे उनको बाहर एक्सपोज़ कर दिया और उसके बाद अपोजिशन की परेशानी में इजाफ़ा होता चला गया। अब ज़रा ये बता रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने जिन 13 अरकान को शोकाज़ नोटिस जारी किए थे उनमें से निसफ से ज़ायद ने पीटीआई से रब्ता कर लिया है और दोबारा वापसी के हवाले से बातें शुरू हो चुकी हैं। कुछ खुसूसी किस्म की मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे कि दो ख़वातीन जो हैं जो पीटीआई की मुनर्रिफ होकर सिंध हाउस में मौजूद हैं, अभी तक वो वहीं पर ही मौजूद हैं। सारे अरकान जो तोड़े गए थे तो वो आपस में थोड़ी सी उनकी गड़बड़ शुरू हो चुकी है। अरकान ऐसे समझ लें कैद में हैं और कुछ अरकान के जो अहल खाना हैं वो भी उनके पास हैं और कुछ के जो बाकी अजीज़ व अकारिब हैं वो कह रहे हैं कि हम तहरीक इंसाफ के साथ जाएंगे। प्लान बी भी बताएंगे और कौन कौन से अरकान हैं जिन्होंने वापसी के लिए राब्ते शुरू कर दिए हैं और अपोजिशन कैंप परेशानियों में मुब्तला होता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, कौमी असम्बली का इजलास 25 मार्च को होगा और उस इजलास को तलब करने के हवाले से जो अपोजिशन ने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने आर्टिकल 6 के वो मुर्तकब हुए हैं, आइन की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कल स्पीकर को क्लीन चिट दे दी है कि उनके ख़िलाफ़ जो मामलात हैं आप वो पार्लियामेंट में ही करें। तो कल उनको पहला झटका लगा और आज और अगले आने वाले दिनों में मज़ीद झटके भी लगेंगे। सूरत हाल की नज़ाकत को देखते हुए अपोजिशन ने प्लान बी की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी है। लेकिन इससे पहले हम आपको बताएंगे कि प्लान ए किस तरीके से हुकूमत ने इनका नाकाम किया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने, नाज़रीन, अपने पार्टी रहनुमाओं से जो मुशावरत करते हैं उसमें वज़ीर-ए-आज़म को बताया जाता है कि किस मुनहरिफ अरकान रुकन से किसने बात की है और उनका क्या जवाब है। ज़रा ये बता रहे हैं कि पहले मरहले में तहरीक इंसाफ के जो वफाकी वज़रा या सीनियर जो वफाकी वज़रा हैं उनको नहीं कहा जा रहा कि आप अरकान के साथ रब्ते करें, बल्कि जो उनके दोस्त हैं कौमी असम्बली के मेंबरान या सेनेटर्स या फिर पीटीआई के वो रहनुमा जो कोई वज़ीर भी हैं, यानी कि जो जूनियर लीडरशिप है पीटीआई की, उनको कहा जाता है कि आप उनके साथ बातचीत करें और जब मामलात कुछ बेहतरी की तरफ जाते हैं तो फिर जो सीनियर पीटीआई की लीडरशिप है वो उनके साथ बातचीत करती है। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इन अरकान को ये कहा हुआ है कि अगर कोई रुकन मुझसे बात करना चाहे तो मैं भी उनके साथ बात करूँगा। यही वजह है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मालाकंड जलसे से खिताब करते हुए जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान हैं उनको ये पेशकश की थी कि आप अगर वापस आना चाहते हैं तो आप वापस आ जाएँ, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा। उन्होंने कहा कि अल्लाह भी गुनाहों को माफ़ कर लेते तो फिर मैं तो एक इंसान हूँ, मैं भी आपको माफ़ कर दूँगा। अब इस वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की स्टेटमेंट के बाद और पेशकश के बाद बहुत सारे जो पीटीआई के अरकान हैं उनके अंदर जो है वो एक कह सकते हैं कि वापसी के हवाले से थोड़ी सी बातचीत जो है वो शुरू हुई है। और ज़रा ये बता रहे हैं कि इन 13 में से 7 ऐसे अरकान कौमी असम्बली हैं जो वापसी के लिए एक बार फिर पर तोल रहे हैं और मामलात बहुत जल्द इस हवाले से ब्रेक थ्रू होने का इम्कान है। आज अहमद हसन डीहर जो कि मुल्तान से रुकने कौमी असम्बली हैं पीटीआई के, इन्होंने बनी गाला में लगभग 12-13 दिन तक धरना दिया और फिर इनको टिकट की यकीन दहानी कराई गई। और सिकंदर हयात बोसन जो कि नून लीग से पीटीआई में आए थे उनसे उनको टिकट फिर नहीं दी गई और उनकी जगह के ऊपर अहमद हसन डीहर को टिकट दी गई और वो वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली मुंतखब हुए। पहली दफ़ा वो आए सियासत में और उन्होंने रुकने कौमी असम्बली बन गए। और उनके ख़दशात तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि हल्के में उनके काम नहीं होते, हल्के की आवाम उनसे कामों का पूछती है, मैं जवाब नहीं दे पाता। और वज़ीर-ए-आज़म हूँ या फिर वफाकी वज़रा या फिर ब्यूरोक्रेसी हो या फिर वज़ारत आला हो, पंजाब के जो वज़रा हूँ वो उनसे काम नहीं देते उन्हें और ना ही वो काम करते हैं।
کرپشن کی بھی انہوں نے بات چیت کی کہ ڈی سی اے سی جتنے بھی ہیں، جب جو بیوروکریسی ہے وہ بھی کرپٹ ہے، کرپشن کرتی ہے، اور عدم اعتماد کا اظہار کیا انہوں نے حکومتی پالیسیوں کے اوپر۔ لیکن آج انہوں نے ARY TV کو انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کے اوپر کہا کہ میں PTI نہیں چھوڑ رہا، میں کسی اور جماعت میں نہیں جا رہا، اسمبلی کے اجلاس میں شرکت نہیں کروں گا، اگر عمران خان یا پھر کوئی اور لیڈرشپ بات کرے گی تو پھر میں نظر ثانی کروں گا اپنے ڈیسیژن کے اوپر، اور یہ بھی کہا کہ جو پارٹی کو چھوڑے گا وہ بغیرت ہوگا۔ تو یہ تو صرف ایک چیز سامنے آئی ہے، ابھی ایسے بہت سارے اور لوگ بھی آئیں گے۔ جو اراکین ناظرین سندھ اسمبلی میں، سندھ ہاؤس میں موجود ہیں، ان کی سخت پہرے داری کی جا رہی ہے۔ شرجیل انعام میمن جو کہ پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، وہ سندھ ہاؤس میں کمانڈر بنے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تو کوئی شخص اندر آتا ہے، اور وہ نہیں کہتے تو انہیں اندر نہیں آنے دیا جاتا۔ انٹرویوز بھی پلان کیے گئے۔ بلاول بھٹو زرداری، مریم اورنگزیب جو ہیں اس میں سارا لوپ میں تھیں، اور وہاں وہ موجود تھے، اور انہوں نے جب اراکین کے انٹرویوز کرائے گئے تو وہ اینکرز کو سوال بھی فیڈ کرتی رہی تھیں۔ کاشف عباسی نے سخت سوالات کرنے کی کوشش کی تو مریم اورنگزیب نے کہا کہ دس از ناٹ فیئر کاشف، آپ اس طریقے سے سوالات سخت نہ کریں۔ پھر ہم نے دیکھا کاشف عباسی نے کچھ سخت تو سوالات کیے، لیکن آگے ان کا سلسلہ ایسا اس طریقے سے نہ چل سکا۔ بہرحال پریشانی موجود تھی، اس وجہ سے انہوں نے بندے ایکسپوز کر دیے۔ ابھی بھی وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس 2 درجن کے قریب ایسے اراکین ہیں جو رابطوں میں، لیکن حکومتی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ صرف ان 13 اراکین کے علاوہ باقی کوئی اور ایسا رکن اسمبلی نہیں ہے جو اپوزیشن کیمپ میں ہو یا پھر وہ ان کے ساتھ ان کی یقین دہانی ہو۔ لیکن اطلاعات یہ آ رہی ہیں کچھ ایسے اراکین ہیں جو ان کے ساتھ شاید رابطے میں ہوں، لیکن حکومت کہہ رہی ہے کہ نہیں، ہم نے اپنا ہاؤس ان آرڈر کر لیا ہے، ان 13 اراکین کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ تو جو نصرت پٹھان اور وجیہ اکرم ہیں، ان کو بھی سندھ ہاؤس میں رکھا گیا ہے، اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں ان کے اہل خانہ بھی ان کو وہیں پر رکھا گیا ہے۔ یہ لوگ باہر جانا چاہتے ہیں لیکن ان کو باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ ایک رکن قومی اسمبلی ہیں، ان کے والد نے بھی گورنمنٹ کو یہ بتایا ہے کہ میرا بیٹا واپس آنا چاہتا ہے، لیکن یہ لوگ واپس اسے نہیں آنے دے رہے۔ ایسا سمجھ لیں کہ ان اراکین کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ ان اراکین کو ذرائع بتا رہے ہیں کہ 17 سے 20 کروڑ روپے تک ڈیل دی گئی ہے، اور یہ جو خواتین ہیں نصرت پٹھان اور وجیہ اکرم، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان دونوں کے آپس میں تھوڑا سے ایشوز پیدا ہوئے ہیں، اور ان کو یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ نصرت پٹھان کو پیپلز پارٹی نے یقین دہانی کرائی ہے کہ آپ کو ہم ریزرو سیٹ کے اوپر ٹاپ 5 لسٹ میں رکھیں گے، اور مسلم لیگ نون نے یقین دہانی کرائی ہے وجیہ اکرم کو۔ لیکن اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں اراکین کے آپس میں تھوڑی سی لڑائی بھی ہوئی ہے۔ ایک رکن جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ میں واپس آنا چاہتی ہوں تحریک انصاف میں، میری بات چیت بھی چل رہی ہے، جبکہ نصرت پٹھان کہتی ہیں اگر اس موقع پر ہم جاتے ہیں نہ ہمیں پارٹی ایکسیپٹ کرے گی اور ہمارا کیریئر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ بہرحال چانسز ہیں کہ اگلے کچھ دنوں تک بہت زیادہ گیم جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی، اور اپوزیشن جو ہے وہ اپنے ہی بچھائے ہوئے چال میں جو ہے وہ پھنس جائے گی، جال میں پھنس جائے گی۔ اب کافی زیادہ پریشانیاں جو ہیں وہ اپوزیشن کے لیے آنا شروع ہو گئی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اپوزیشن پلان بی کی طرف جا رہی ہے۔ پلان بی یہ ہے کہ اتحادیوں کے ذریعے حکومت کو کمزور کیا جائے، اور اتحادی اگر مان جاتے ہیں تو پھر معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ MQM کے پاس مولانا فضل الرحمان پہنچے ہیں، اور MQM کے ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ MQM پاکستان کہتی ہے کہ ہم نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کیا، ہم نے پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کیا، لیکن جو وعدوں کے اوپر عمل درآمد PTI نے کیا ہے وہ کسی اور جماعت نے نہیں کیا۔ اور ہم اس موقع کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ یہ صرف ہمارا نہیں بلکہ پوری MQM پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے اور ان کی جو ورکرز ہیں وہ بھی اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ ہمیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی بجائے ہمیں تحریک انصاف کے ساتھ ہی سٹے کرنا چاہیے۔ بہرحال 24-25 تاریخ سے پہلے جو ہے وہ کچھ اور بھی عمران خان کو جو ہے وہ بوسٹ ملنے کا امکان ہے، اور یہ جو اپوزیشن اس طریقے سے شور مچا رہی ہے کہ ہم حکومت گرا دیں گے، بظاہر ایسا نہیں لگتا۔ عمران خان دن بدن جیسے یہ دن آتے جا رہے ہیں، گزرتے جا رہے ہیں ناظرین، عمران خان جو ہیں وہ مزید مضبوط سے مضبوط تر ہوتے جا رہے ہیں، اور گیم دلچسپ مرحلے میں موجود ہے۔ اپوزیشن سے بہت بڑا بلنڈر ہوا کہ انہوں نے اپنے اراکین کو شو کر دیا جو منحرف اراکین ہیں، لیکن اب حکومت نے ان کو مینج کرنا شروع کر دیا ہے۔ ظاہر ہے اپنی پارٹی ہے، واپس آ جائیں۔
اور لگتا یہ ہے کہ شوکاز 26 کو ختم ہو رہا ہے، شوکاز سے پہلے یہ لوگ جو ہیں وہ تحریک انصاف کے دوبارہ کیمپوں میں ہوں گے اور اپوزیشن بہت زیادہ پریشان ہوگی، اور ایسا لگتا ہے ایسا جب دیکھیں گے کہ حالات ان کے فیور میں نہیں آ رہے تو نیوٹرلٹی کا بہانہ ختم کر کے کہہ دیں کہ ہم تحریک عدم اعتماد واپس لے رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہوں۔